इमरान ने कहा और इसके साथ ही इसने खुद भी क्रॉलिंग करते हुए आगे बढ़ना शुरू कर दिया। इसके रेंगते हुए मुख्तलिफ झाड़ियों के ओट में मौजूद इसके साथी भी क्रॉलिंग करते हुए आगे बढ़ने लगे। वो मुख्तत अंदाज से आगे बढ़ रहे थे। इमरान की रफ्तार चूंकि इन सबसे तेज थी, इसलिए वो इन सबसे आगे बढ़ गया था। अभी उन्होंने आधा फासला तय किया होगा कि अचानक कहीं दूर से जींगर की आवाज़ सुनाई दी, और ये आवाज़ सुनते ही छतरी के नीचे मौजूद चारों अफराद इसी तरह हरकत में आए जैसे वो इंसान की बजाय रोबोट हों। इस तरह उन्होंने अपनी दूरबीन को भी घुमाकर इसका रुख इन्हीं झाड़ियों की तरफ कर दिया। इमरान और इसके साथी इन लोगों के अचानक हरकत में आने की वजह से लाशौरी तौर पर अपनी अपनी जगहों पर साकत हो गए थे। दूसरे लम्हे इस दूरबीन के बड़े से शीशे से नीलगो रंग की तेज रोशनी निकलकर इमरान और उसके साथियों पर पड़ी, तो उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे इनके जिस्मों पर किसी ने अचानक खोलते हुए तेल के ड्रम उलट दिए हों। इसके साथ ही इन्हें अपने जिस्मों से जान से निकलती हुई महसूस हुई। उन्होंने हरकत करने की कोशिश की लेकिन बेसूद। वो सुन सकते थे, देख सकते थे, लेकिन ना बोल सकते थे और ना ही अपनी जगहों से हरकत कर सकते थे। इनके जिस्म बेजान होकर पत्थरों की तरह सख्त हो गए थे। इसी लम्हे चारों अफराद तेजी से इनकी तरफ दौड़ पड़े। ये तो अजनबी मालूम होते हैं, लेकिन ये साइड वाल में कैसे पहुंच गए? एक आदमी की चीखती हुई आवाज़ इमरान के कानों में पड़ी, फायरिंग करके इन सबको यहीं हलाक कर दो। अचानक एक आवाज़ इन्हें सुनाई दी, रुक जाओ, फायर मत करो, मैं चीफ से बात करता हूँ। जब तक चीफ ना कहेंगे हम इन्हें हलाक नहीं कर सकते हैं। अचानक दूर से एक और चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी, और आवाज़ के फासले से इमरान ने अंदाज़ा लगाया कि ये आवाज़ इस छतरी की तरफ से आ गई है। फिर काफ़ी देर तक खामोशी छाई रही। इमरान का मुंह चूंकि झाड़ी की तरफ था, इसलिए वो आसपास मौजूद किसी आदमी को देख ना सकता था। चीफ आराम कर रहा है। काफ़ी देर बाद फायरिंग करने वाले आदमी ने कहा, तो क्या करें इनका? पहले आदमी ने कहा, जब तक चीफ नहीं जाग जाते हमें इन्हें जिंदा रखना होगा। आने वाले आदमी ने कहा, लेकिन इन्हें रखेंगे कहाँ? पहले आदमी ने पूछा, मेन बंकर में। तुम इन्हें उठाकर मेन बंकर में पहुंचाओ। वही चीखती हुई आवाज़ दोबारा सुनाई दी, और इसके साथ ही किसी ने इमरान को उठाकर इस तरह कंधे पर डाल दिया जैसे इमरान का कोई वजन ही ना हो। अब इमरान इस कंधे पर लदा हुआ था, इसलिए इर्द गिर्द के माहौल का थोड़ा सा हिस्सा देख सकता था। कुछ दूर सीधा चलने के बाद वो आदमी किसी गहराई में इस तरह उतरने लगा जैसे किसी पहाड़ी से उतर रहा हो। फिर वो गुमा और इसके बाद सीधा रास्ता चलने लगा। अब वो किसी सुरंगनुमा रास्ते से गुजर रहे थे। चंद लम्हों बाद वो एक बड़े से बंकर में पहुंच गए। इन्हें इस बंकर के फर्श पर लटा दिया गया और इन्हें ले आने वाले वापस चले गए। इसके साथ ही बंकर में मौजूद रोशनी यकलहत गायब हो गई, और इमरान समझ गया कि बंकर का दरवाजा बंद कर दिया गया है। लेकिन चूंकि इसके जिस्म बेहोश हरकत है, इसलिए वो ना बोल सकता था और ना ही गर्दन घुमाकर अपने साथियों में बंकर का जायजा ले सकता था। बस 10 फुट ऊपर सपाट छत पर इसकी नजरें जमी हुई थीं, और वो बेबस और लाचार पड़ा हुआ था। वो सोच रहा था कि अगर वो थोड़ी सी एहतियात कर लेता और जिंगर की आवाज़ सुनते ही अपने साथियों के साथ झाड़ियों में छुप गया होता, तो वो इस जिस्म को मफलूज करने वाली रेस के असर से महफूज रह जाते। लेकिन अब क्या हो सकता था? वो दुश्मनों के कब्जे में आ चुके थे, और अब न जाने इन्हें कब तक इस हाल में रहना था। इन्हें वहां पर पड़े हुए काफ़ी देर हो गई थी कि अचानक बाहर से दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दी, और फिर दरवाज़ा एक ज़ोरदार धमाके से खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। ओ ये तो इमरान और इसके साथी हैं। इनकी लांच तो मैंने खुद मिसाइलों से तबाह कराई थी। फिर ये जिंदा सलामत यहाँ कैसे पहुंच गए? क्या यह सचमुच इंसान है या भूत? ये जिंदा कैसे बच गए? आखिर कैसे? इसी लम्हे एक हलक के बाद चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी, और इमरान इस चीखने वाले को ना देखने के बावजूद समझ गया कि बोलने वाला मार्गस है। हम साइट वन में चेकिंग कर रहे थे कि अचानक ही साइट वन में नमूदार हुए, और फिर इन्हें अल्ट्रा क्लासिक रेस की मदद से बेबस कर लिया गया। अब चूंकि आराम कर रहे थे, इसलिए इन्हें यहाँ पहुंचा दिया गया। एक और मुतबाना आवाज़ सुनाई थी, वेरी सैड। आखिर ये लोग साइट वन पर कैसे पहुंच गए? इसके बारे में मुझे मालूम करना पड़ेगा। ये तो इंतहाई खतरनाक बात है। इसका मतलब है कोई ऐसा रास्ता है कि ये लोग बगैर किसी को नजर आए साइट वन तक पहुंच गए हैं। साहिल ने तेज लहजे में कहा, अब इनका क्या करना है? बॉस आपका हुक्म हो तो इन्हें इसी हालत में हलाक कर दी जाए। पहली आवाज़ ने कहा, नहीं मेघरात, इस इमरान की जुबान सिर्फ हरकत में ले आओ। इसे 1 CM का इंजेक्शन लगाओ, लेकिन इंतहाई एहतियात से। हमें सिर्फ इसकी जुबान खुलवानी है। इसका बाकी जिस्म बेहरकत रहना चाहिए। ये इंतहाई खतरनाक आदमी है। चंद लम्हों की खामोशी के बाद साहिल की आवाज़ सुनाई दी, और मेघरात का नाम सुनकर इमरान चौंक पड़ा। ये नाम साहिल के डी सेक्शन के चीफ का था, जिसके बारे में इसे ट्रांको से मालूम हुआ था। मेघरात की यहाँ मौजूदगी से इमरान समझ गया कि इसका अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ है। साहिल का असल हेडक्वार्टर इसी शिलांग जजीरे पर ही मौजूद था, जबकि कार्टम जजीरे का उन्होंने महज नाम ही इस्तेमाल किया था। शिलांग जजीरे पर जिस पायरेट तंजीम का कब्जा था, वो साहिल तंजीम ही थी, जिसके डी सेक्शन का इंचार्ज मेघरात का कंट्रोल था। अब मार्गस भी वहां आन पहुंचा था। मेघरात की जुबान से ही इमरान ने सुना था कि मार्गस 5 लॉन्च के जरिए वहां पहुंचा था और यहाँ आकर आराम करने चला गया था। अब इस बात में कोई शक नहीं रहा था कि साहिल का दूसरा नाम मार्गस है। यस बॉस, मेघरात ने कहा, और इसके साथ ही किसी के कदमों की आवाज़ उभरी, और फिर इमरान ने इसे बंकर के दूसरे हिस्से की तरफ जाते देखा। फिर इसने एक फौलादी अलमारी खुलने की आवाज़ सुनी। ताज्जुब है, ये लोग वाकई माफूकुल फितरत होते हैं। इनके जिस्मों पर मामूली से भी जख्म का कोई निशान दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे ये लोग मिसाइल प्रूफ हो। मार्कस की बरबराहट सुनाई दी तो इमरान दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया, और फिर चंद लम्हों बाद कदमों की आवाज़ दोबारा उभरी और इमरान के करीब आकर रुक गई। फिर एक आदमी इस पर झुका और इसके साथ ही इमरान को गर्दन पर हल्की सी चुभन का एहसास हुआ, और फिर वो आदमी पीछे हट गया। ठीक है, आप इसे उठाकर सामने दीवार के साथ लगाकर बिठा दो, साहिल ने कहा, और फिर इमरान को किसी ने उठाया और घसीट कर बंकर के दीवार के साथ टेक लगाकर बिठा दिया। चंद लम्हों बाद ही इमरान ने महसूस किया कि अब न सिर्फ वो बोल सकता है बल्कि अपना सर भी इधर उधर घुमा सकता था। अलबत्ता इसका जिस्म इसी तरह बेहिस्सो हरकत था। अब इमरान बंकर को देख सकता था। एक खासा बड़ा कमरा था, जिसकी एक साइड पर आहनी अलमारियों की तवील कतार मौजूद थी। अलमारियां बंद थी। सामने ही साहिल खड़ा था, इसके साथ 2 मुसल्लह अफराद थे। इमरान, मुझे बताओ कि तुम लांच तबाह होने के बावजूद यहाँ कैसे पहुंच गए?
سائرل نے غور سے عمران کو دیکھتے ہوئے کہا، ہم اپنے پیروں پر چل کر آئے ہیں سائرل۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، سائرل نہیں، میرا نام مارگس ہے۔ سائرل نے گھرا کر کہا تو عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ میں تمہاری آواز پہچانتا ہوں سائرل۔ مارگس تمہارا دوسرا نام ہے، لیکن اصل میں تم ہی سائرل ہو، عمران نے کہا تو سائرل کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ بکواس بند کرو، نان سینس، مجھے وہ راستہ بتاؤ جس کے ذریعے تم سائٹ 1 تک پہنچ گئے تھے۔ اس کی بات سن کر سائرل نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، ضروری تو نہیں کہ ہم سائٹ 1 پر آئے ہو سکتا ہے سائٹ 1 خود کنویں کی طرح چل کر ہمارے پاس پہنچ گئی ہو۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کا مطلب ہے کہ تم نہیں بتاؤ گے، ٹھیک ہے، ہم خود راستہ تلاش کر لیں گے۔ میں تمہیں زیادہ دیر تک زندہ نہیں رکھ سکتا، اس کا رسک نہیں لے سکتا، میں نے تمہیں تمہارے ساتھیوں سمیت ہلاک کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میگرات، اڑا دو ان سب کو، سائرل نے انتہائی کرخت لہجے میں کہا اور پھر تیزی سے 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے ساتھ ایک مسلح آدمی تھا جس کے ہاتھ میں مشین گن تھی۔ وہ تیزی سے آگے آ گیا۔ بے بس انسانوں کو ہلاک کرنا اگر سائرل کا شیوا ہے تو پھر ٹھیک ہے، کر دو ہمیں ہلاک۔ میں تو سمجھتا تھا کہ سائرل یا اس کا گروپ بے بس افراد اور لاچار انسانوں کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتے جب تک وہ مکمل طور پر حرکت کے قابل نہ ہو جائیں یا بے ہوشی سے ہوش میں نہ آ جائیں۔ تم بزدل ہو، عمران نے گرا کر کہا تو سائرل چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ تم مجھے چکر نہیں دے سکتے عمران، میں تمہارے بارے میں سب کچھ جانتا ہوں۔ بہرحال ٹھیک ہے، اگر تمہاری یہ آخری خواہش ہے تو میں اسے ضرور پورا کروں گا، سائرل نے غصیلے لہجے میں کہا۔ میگرات، سائرل نے میگرات سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس باس، میگرات نے مدبانہ لہجے میں کہا۔ یہاں ایک اور مسلح شخص کو بلا لو، انہیں اس وقت تک ہلاک نہیں کرنا جب تک ان کے جسم مکمل طور پر حرکت میں نہ آ جائیں۔ انہیں بھی مضبوط رسیوں سے بندھوا دو تاکہ جب ان کے جسم حرکت میں آ جائیں تو یہ کوئی چکر نہ چلا سکیں، پھر جیسے ہی ان کے جسم حرکت میں آئے ان سب کو ایک ساتھ گولیوں سے بھون ڈالنا، سائرل نے کہا۔ یس چیف، میگرات نے کہا تو سائرل مڑا اور تیز سے قدم بڑھاتا ہوا بنکر سے باہر نکلتا چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک مسلح آدمی اندر آ گیا، اس کے ہاتھوں میں رسی کا بنڈل تھا۔ باس نے ان سب کو باندھنے کا حکم دیا ہے، آنے والے نے کہا۔ کیا ضرورت ہے، یہ سب بے بس پڑے ہوئے ہیں، تم سائٹ پر جا کر کھڑے ہو جاؤ اور ان پر مشین گن تان لو۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کے جسم حرکت میں آ جائیں گے اور پھر جیسے ہی حرکت میں آئیں گے ہم انہیں بھون دیں گے، پہلے والے نے دوسرے سے کہا تو آنے والے نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران مطمئن بیٹھا تھا کیونکہ اسے پتا تھا کہ یہاں سے بچ نکلنے کا اچھا موقع مل گیا تھا۔ عمران کو تھوڑی دیر بعد اپنے جسم میں توانائی سی بڑھتی ہوئی محسوس ہوئی، یہ انجیکشن کا اثر تھا جسے اس نے گردن تک ٹھیک کر دیا تھا، اب اس انجیکشن کے اثر سے اسے اپنے باقی جسم میں بھی حرکت محسوس ہونا شروع ہو گئی تھی۔ باز نے عمران نے خوفزدہ سے لہجے میں کہا، کیا تکلیف ہے تمہیں؟ اس آدمی نے پاڑ کھانے والے لہجے میں جواب دیا، دیکھنا میری گردن پر کسی کیڑے نے کاٹا ہے، وہ انتہائی زہریلا معلوم ہوتا ہے کیونکہ مجھے شدید تکلیف ہو رہی ہے۔ عمران کے لہجے میں ہلکی سی دہشت کا تاثر نمایاں تھا۔ وہ آدمی عمران کی بات سن کر آگے بڑھا اور عمران کے قریب پہنچ کر اسے گردن دیکھنے کے لیے جھکا ہی تھا کہ عمران اڑتا ہوا اس پر چھلانگ لگانے کو دوڑ پڑا۔ پھر عمران نے اس آدمی کو اچھال کر دوسرے پر پھینک دیا اور پھر بنکر میں دونوں کی چیخوں کی آوازیں ابھری اور اس سے پہلے کہ عمران وہ سنبھلتے، عمران نے ان کے سروں پر پہنچ چکا تھا اور چند لمحوں بعد وہ دونوں بے حس و حرکت ہو کر فرش پر ڈیر ہو گئے تھے۔ عمران تیزی سے پلٹا اور اس الماری کی طرف دوڑ پڑا۔ اس نے الماری کھولی، دوسرے لمحے اس کی آنکھیں چمک اٹھیں، الماری میں میڈیکل ایڈ باکس موجود تھا۔ عمران کو ایک خانے میں چند انجیکشن کی شیشیاں دکھائی تھیں۔ عمران نے ان شیشیوں کو اٹھا کر دیکھا تو اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی، یہ سٹریس کے توڑنے والے اینٹی انجیکشن تھے۔ اس نے سب سے پہلے جولیا، پھر صفدر، پھر کیپٹن شکیل اور آخر میں تنویر کی گردن میں انجیکشن لگا دیا۔ اس نے انہیں ڈبل ڈوز دی تھی تاکہ وہ جلد حرکت میں آ سکیں اور پھر ایسا ہی ہوا۔ پھر عمران نے ایک مشین گن اٹھائی اور دروازے کی طرف لپکا، اس نے سار نکال کر باہر دیکھا تو ایک راہداری تھی جو خالی پڑی ہوئی تھی۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ جولیا نے عمران کو باہر جاتے دیکھ کر پوچھا۔ تم یہی رکو، میں باہر جا کر چیک کر رہا ہوں، یہ وہی جگہ ہے جہاں پر ڈاکٹر حسن کی بیٹی نسرین حسن کو لایا گیا ہے، ہم اپنے ٹارگٹ تک پہنچ چکے ہیں، بس اب شاید لاسٹ ایکشن ہی باقی ہے۔ میں ایکشن کا ماحول دیکھوں پھر تمہیں بھی بلا لوں گا، تب تک تم ان الماریوں کو کھول کر چیک کرو۔ میں نے ایک کھلی ہوئی الماری میں اسلحہ دیکھا تھا، عمران نے مڑ کر کہا اور پھر مشین گن اٹھائے تیزی سے باہر کی طرف آ گیا۔ عمران ابھی چند قدم ہی چلا تھا کہ اسے راہداری میں کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ عمران نے اندازہ لگایا کہ آنے والا اکیلا آدمی تھا۔ عمران اس آنے والے آدمی کو قابو کر کے اسے معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ آدمی نمودار ہوا، اس سے پہلے کہ وہ عمران کو دیکھ کر سنبھلتا، عمران یکلہت کسی بھوکے کانپ کی طرح اس پر جپٹ پڑا۔ اس آدمی کے حلق سے چیخ نکلی اور اس نے تڑپ کر عمران کی گرفت سے نکلنا چاہا، لیکن عمران نے یکلہت اسے اٹھا کر فرش پر پٹک دیا اور اس کے ساتھ ہی اس کی لاش اس کی گردن پر جم گئی اور اس کا چہرہ تیزی سے مسح ہوتا چلا گیا۔ عمران نے پیر کو ایک بار پھر ذرا سا گھما کر ہٹا دی، اس آدمی کے جسم میں ذرا سی حرکت کی تو عمران کے دونوں ہاتھ اس کی گردن پر جم گئے اور وہ آدمی ساکت ہو گیا۔ عمران نے انگوٹھا اس کی گردن پر ایک مخصوص رگ پر رکھا ہوا تھا۔ اپنا نام بتاؤ، عمران نے گرا کر کہا۔ ٹٹ ٹرانگ، اس آدمی کے حلق سے بینچی بینچی سی آواز نکلی۔ سائرل نے کہا، بگ چیف سائرل یہاں نہیں ہے اور نہ وہ یہاں آتا ہے، ٹرانگ نے کہا۔ وہ مارگس اور میگرات کہاں ہیں؟ عمران نے کراتے ہوئے کہا۔ وہ کنٹرول روم میں ہیں، ٹرانگ نے بتایا۔ اب انسانوں کی طرح اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ اور مجھے بتاؤ کہ کنٹرول روم کہاں ہے ورنہ میں تمہارے سر میں گولی مار دوں گا، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ٹرانگ کا جسم بری طرح کانپ اٹھا تھا، جلدی بتاؤ ورنہ، عمران نے اسی لہجے میں کہا اور ٹرانگ اس طرح بولنے لگا جیسے ٹیپ ریکارڈر آن کر دیا ہو۔ بابا بس میری جان بخش دو، میں نے تمہیں سب کچھ بتا دیا ہے، ٹرانگ نے رو دینے والے لہجے میں کہا اور اس نے کنٹرول روم کے بارے میں تفصیل بتا دی۔ ٹھیک ہے لیکن تم یہاں کیوں آئے تھے؟ عمران نے پوچھا۔ باس نے کہا تھا کہ میں مسلح افراد سے کہہ کر تم سب کو ہلاک کرا دوں، لاشیں برقی بٹی میں ڈال آؤں، ٹرانگ نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ عمران نے ہنکار بھرا اور پھر اس نے یکلہت ہاتھ گھمائے اور ٹرانگ چیختا ہوا ایک بار پھر فرش پر گر پڑا۔ عمران نے اس کے سینے پر مشین گن کا دستہ پوری قوت سے مارا تھا
اور اس کی جیسے کھوپڑی کھل گئی۔ عمران نے اس کے سر پر 2 مزید ضربیں لگائی اور چند ہی لمحوں میں ٹرانک کی آنکھیں بے نور ہو گئیں۔ عمران تیزی سے پلٹا اور اپنے ساتھیوں کو بلا لایا۔ چند لمحوں بعد وہ سب ایک دوسرے کے پیچھے دوڑتے ہوئے آگے بڑھتے چلے گئے۔ راہداری کو موڑ موڑ کر عمران آگے بڑھا اور تیزی سے ایک دروازے کے سامنے جا کر رخ کیا۔ اس نے یکلہت دروازے پر لات ماری اور اچھل کر اندر داخل ہو گیا۔ مشینوں کے سامنے 2 افراد بیٹھے ہوئے تھے، ایک سائرل تھا اور دوسرا میگرات تھا۔ سائرل بجلی کی سی تیزی سے مڑا اور اپنے سامنے عمران اور اس کے پیچھے موجود اس کے ساتھیوں کو دیکھ کر بے اختیار اس کے ہاتھ اٹھتے چلے گئے۔ اس کے چہرے پر عمران اور اس کے ساتھیوں کو دیکھ کر زردی پھیل گئی تھی۔ کاکا کیا مطلب، تم سب اتنی جلدی کس طرح ٹھیک ہو گئے اور یہاں کیسے پہنچ گئے؟ کیا تم انسان ہو یا معفوق الفطرت مخلوق؟ سائرل نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر عبدالحسن کی بیٹی کہاں ہے سائرل؟ عمران نے گھراتے ہوئے کہا۔ ماما میں نہیں جانتا اور میں سائرل نہیں ہوں، میں مارگس ہوں، سائرل کے اسپیشل سیکشن کا انچارج۔ سائرل نے ہون بھینجتے ہوئے کہا۔ جھوٹ مت بولو، میں تمہاری آواز پہچانتا ہوں، سچ بتاؤ تم سائرل ہو نا؟ عمران نے اسی طرح گھرا کر پوچھا۔ نہ نہیں، میں سائرل نہیں ہوں، میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، سائرل نے اسی طرح ہون چباتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، تم سائرل نہیں ہو تو پھر مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے، گڈ بائے۔ عمران کے لہجے میں درندگی سی ابھر آئی۔ اس نے مشین گن کا رخ اس کی جانب کر دیا اور ٹریگر پر انگلی کا دباؤ بڑھا ڈالا تو سائرل بوکھلا گیا۔ رک جاؤ، میں سائرل ہوں، میں ہی سائرل ہوں، لیکن یہاں کوئی نہیں جانتا کہ میں سائرل ہوں، سائرل نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا تو عمران کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ بڑی بڑی تنظیموں کے سربراہ اسی طرح کرتے پھرتے ہیں اور بڑی صفاقی سے دوسروں کو نہ صرف ہلاک کر دیتے ہیں بلکہ خوش ہو کر ان کی موت کا تماشا بھی دیکھتے ہیں، لیکن جب ان کی موت سامنے آتی ہے تو ان کی ساری اکڑ نکل جاتی ہے اور پھر وہ بھیڑ سے بھی زیادہ معصوم بن جاتے ہیں۔ تم سب جاؤ اور یہاں جو بھی ہے سب کو ہلاک کر دو۔ سائرل نے اپنی اصلیت مان لی ہے، ڈاکٹر حسن کی بیٹی بھی یقیناً یہی ہوگی، اسے تلاش کرو اور کسی کے ساتھ رعایت نہ کرنا، یہ وحشی درندے اور فاق ترین صفت انسان ہے جن کا زندہ رہنا ضروری نہیں ہے۔ عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ کیا تم نے اس لڑکی کا مائنڈ اسکین کرایا تھا؟ عمران نے اپنے ساتھیوں کے جانے کے بعد سائرل سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ نہیں، ابھی اس کی دماغی پوزیشن ٹھیک نہیں ہے، اس لیے ہم نے ابھی اس کا مائنڈ اسکین نہیں کرایا ہے، لیکن آج کل میں کرانے والے تھے، سائرل نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں ابھی فارمولا نہیں ملا ہے؟ عمران نے کہا۔ ہاں نہیں ملا ہے، سائرل نے کہا۔ یہ کیسی مشین ہے؟ عمران نے سامنے موجود عجیب ساخت کی مشین کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ ڈسٹرکشن مشین ہے اور یہ جزیرے پر نصب تمام سائنسی اسلحے کو کنٹرول کرتی ہے اور میزائل فائر کرتی ہے۔ اس میزائل کے ذریعے ہم جزیرے کے اندر اور باہر کی چیکنگ کرتے ہیں اور شک کی صورت میں کہیں بھی میزائل فائر کر سکتے ہیں یا آٹومیٹک ہیوی مشین گنوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں، سائرل نے جواب دیا۔ اور اس کے ساتھ ہی سائرل کچھ سمجھتا عمران نے اس کے سر پر مشین گن کا دستہ مار دیا۔ دوسرے لمحے وہ لہرایا اور عمران کی دوسری طرف نے اسے ہوش و حواس سے بیگانہ کر دیا۔ عمران نے جھک کر اس کی نبض اور دل کی دھڑکن چیک کی۔ اس کے بعد عمران مشین پر جھک گیا اور اس کی کارکردگی چیک کرنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں اس کی کارکردگی اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے مختلف اسکرینیں آن کرنی شروع کر دی جہاں پر اس کے ساتھی دشمنوں سے نبرد آزما ہوتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ نہایت چابک دستی اور تیز رفتاری سے دشمنوں کا صفایا کر رہے تھے اور دشمنوں کو ان سے بچ نکلنے کا موقع بھی نہ مل رہا تھا۔ عمران نے مشین کی اسکرین پر ان پوائنٹس کو بھی چیک کر لی جہاں ہیوی مشینیں اور میزائل لانچر نصب تھے۔ عمران نے مشین گنوں کو کنٹرول کیا، پھر وہ اس مشین پر بیٹھ کر باہر موجود دشمنوں کا صفایا کرنا شروع کر دیا۔ جزیرے پر موجود دشمنوں پر یا تو قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی۔ عمران نے دشمنوں کی تعداد کم ہوتے دیکھی تو اس نے جزیرے کے مختلف حصوں پر لگے ہوئے میزائل لانچروں پر توجہ دی اور اس نے میزائل سے مشینوں کے رخ موڑنے شروع کر دیے۔ اس نے ان میزائلوں کے خاص پوائنٹ پر ایڈجسٹ کیا اور پھر اس نے ان میزائلوں کو چارج کرتے ہوئے ان کی ڈسٹریکشن ٹائمنگ ایڈجسٹ کرنا شروع کر دی۔ اس دوران اسے پتہ ہی نہ چل سکا کہ سائرل کو کب اور کیسے ہوش آ گیا۔ سائرل نے ہوش میں آتے ہی اچھل کر اس پر حملہ کر دیا، اس کی ٹانگیں اچھلی تھیں اور عمران کرسی سمیت مشین کے سامنے سے اچھل کر دور جا گرا۔ تو تمہیں ہوش آ گیا ہے، شاید تم بھی میری طرح ڈھیٹ مٹی کے بنے ہو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ سائرل اسے غسیلی نظروں سے گھور رہا تھا، غصے سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ تم نے میرا سب کچھ تباہ کر دیا ہے عمران، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا، سائرل نے گراتے ہوئے کہا۔ اس کے ہاتھ میں مشین گن تھی، وہی مشین گن تھی جو عمران کے پاس تھی اور عمران نے مشین پر کام کرنے کے لیے سائڈ پر رکھ دی تھی۔ تو اب تم مجھے گولیاں مارو گے؟ عمران نے اس کے ہاتھ میں موجود مشین گن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی نظریں مشین گن کے ٹریگر پر موجود سائرل کی انگلی پر جمی ہوئی تھی۔ ہاں، سائرل نے کہا اور ساتھ ہی اس نے ٹریگر دبا دیا۔ لیکن دوسرے ہی لمحے وہ اچھلتا ہوا نیچے گرا۔ عمران کی مشین گن کی پرواہ نہ کرتے ہوئے یکلہت اچھل کر اس پر چھلانگ لگاتی تھی اور سائرل کے ہاتھوں سے مشین گن نکلتی چلی گئی۔ عمران آگے بڑھا تو سائرل نے ٹانگوں کی ضرب سے عمران کو ایک طرف اچھال دیا۔ عمران پشت کے بال نیچے گرا تو سائرل ہاتھ سے نکل کر ایک طرف گرنے والی مشین گن کی طرف لپکا، لیکن عمران یکلہت اس طرح کھڑا ہوا جیسے اس کے جسم میں سپرنگ لگے ہوں۔ اسے اس طرح اچانک اٹھتے دیکھ کر سائرل اٹھ کر کھڑا ہوا تھا کہ عمران نے اس پر چھلانگ لگا دی، لیکن سائرل بھی ماہر فائٹر معلوم ہوتا جس نے عمران کو چھلانگ لگاتے دیکھ کر اپنے جسم گھمایا اور پھر اس کی گھومتی ہوئی لات عمران کے پہلو پر پڑی۔ عمران رول ہوتا ہوا نیچے فرش پر گرا۔ عمران نے تیزی سے کروٹ بدل کر سائرل پر ٹانگ رکھی اور اسے اس کے دونوں ہاتھ اپنے قابو میں کر لیے اور اچانک عمران کی گردن پر جم گیا۔ اب تمہاری موت طے ہے عمران، میں تمہاری گردن توڑ دوں گا، سائرل نے دانت کھچکھچا کر پورا زور لگاتے ہوئے کہا۔ اس کے ہاتھوں کی گرفت واقعی کسی آہنی شکنجے سے کام نہ تھی۔ عمران کا چہرہ تیزی سے متغیر ہوتا چلا گیا، لیکن یکلہت تڑپا اور اس کا دایاں ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے سائرل کی ناک پر پڑا اور سائرل چیختا ہوا پہلو کے بل فرش پر جا گرا۔ اس کے ہاتھ میں عمران کی گردن سے ہٹ گئے تھے۔ عمران اس کے نیچے گرتے ہی کروٹ بدلی اور ایک لمحے میں وہ اڑتا ہوا سائرل کے اوپر جا گرا اور اس نے سائرل کے ناک پر زوردار ٹکر مار دی۔ سائرل کے حلق سے بے اختیار زوردار چیخ نکلی۔ اس نے تڑپ کر عمران کے نیچے سے نکل جانا چاہا، لیکن عمران نے اس دوران ایک اور بھرپور ٹکر اس کی ناک پر جما دی تھی۔ سائرل نے اپنے جسم کو گھما کر اپنے آپ کو ایک طرف ہٹانا چاہا، لیکن کامیاب نہ ہو سکا۔
इमरान ने इसे पूरी कुव्वत से उछाल दिया था और साथ ही एक बार फिर उछलकर साहिल के सर पर ज़रब लगाई तो साहिल एक लम्हे के लिए साकत हुआ ही था कि इमरान ने दोनों टांगें आगे करके इसके कंधों की तरफ रखी और फिर पूरे जिस्म समेत इसकी टांगों पर जोर देता हुआ इसके सर की तरफ आ गया। खटाक की आवाज़ के साथ ही साहिल के हलक से इस कदर तेज चीज़ निकली कि पूरा कमरा गूंज उठा। इमरान ने पूरी कुव्वत से अर्फ की थी और इसने साहिल की रीढ़ की हड्डी का कड़ाका निकाला तो वो एक तरफ हट गया। साहिल अब बेहिस्सो हरकत ज़मीन पर पड़ा हुआ था। उसकी रीढ़ की हड्डी के मोहरे कई मुकम्मल तौर पर टूट गए थे और अब इसके लिए हरकत करना मुमकिन नहीं रहा था, लेकिन वो होश में था। इसकी आंखें खुली हुई थी और चेहरा तकलीफ की शिद्दत से मसा हो गया था। थोड़ी देर बाद उसके साथी वहां आ गए और साहिल को बेबस देखकर वो चौंक पड़े। हमने जजीरे पर मौजूद तमाम अफराद को हलाक कर दिया है। जजीरे पर ऑटोमेटिक हैवी गन्ने मशीनें लगी हुई थी, वो न जाने कैसे चल पड़ी और इनकी फायरिंग से जजीरे पर मौजूद बेशुमार दुश्मन हलाक हो गए थे। जूलिया ने अंदर आते हुए कहा। इन मशीन गनों को इमरान साहब ने ऑपरेट किया था, कैप्टन शकील ने मशीन की तरफ देखते हुए कहा। और इसीलिए गोलियां हमारी तरफ आने की बजाय दुश्मनों को ही चाट रही थी, तनवीर ने कहा। सब बातें छोड़ो और बताओ कि नसरीन हसन मिली है या नहीं, इमरान ने कहा। हाँ, एक बैंकर में वो हमें मिल गई है। इसकी हालत अभी ठीक नहीं है, वो नीम बेहोश है लेकिन बहरहाल जिंदा है, जूलिया ने जवाब दिया तो इमरान के चेहरे पर सुकून आ गया। तुमने अभी तक इसे जिंदा क्यों रखा हुआ है? मैं इसे गोली मार देता हूँ, यही है सारे फसाद की जड़, तनवीर ने गसीले लहजे में कहा। इसने मशीन गन का रुख सायरन की तरफ कर दिया। इससे पहले कि वो सायरन पर फायरिंग करता, इमरान ने तेजी से हाथ मारकर इसकी मशीन गन का रुख बदल लिया। अब इसे गोली नहीं मारनी, मैंने जजीरे पर मौजूद तमाम मिसाइलों के रुख इसी जजीरे की तरफ करके टाइमिंग एडजस्ट कर दी है। ये जजीरे से निकलने के सारे रास्ते जानता है। हम इसे साथ ले जाएंगे ताकि जल्द से जल्द यहाँ से निकल सकें। इसके साथ मजीद फोर्स किसी भी वक्त यहाँ पहुँच सकती है और हमें इनके आने से पहले यहाँ से निकलना है। साहिल आंखें खोले बेहिस्सो हरकत पड़ा था। इमरान की तरफ गौर से देख रहा था। इसे मालूम था कि साहिल चूंकि तंजीम का बिग चीफ है, इसलिए वो यहाँ यकीनन स्पेशल लॉन्च के जरिए ही आया होगा और ये जजीरा बेहद बड़ा था, वो लॉन्च कहीं भी छुपा सकता था। थोड़ी देर बाद साहिल बेहोश हो गया था। इमरान ने गान की नाल पकड़कर साहिल के जबड़े पर इसका दस्ता जोर से मारा। एक ही तरफ से साहिल चीख कर होश में आ गया। इसने बेख्तियार फड़कना चाहा लेकिन असाब और जिस्म ने इसका साथ नहीं दिया। इससे ज्यादा नजरों से इमरान की तरफ देख रहा था। तुम इस जजीरे पर जिस लॉन्च पर आए थे वो कहाँ है? बोलो, हमें फौरी तौर पर यहाँ से निकलना है। और सुनो, मैं वादा करता हूँ अगर तुम हमें यहाँ से कोस्ट गार्ड की नजरों में आए बगैर निकाल दो तो मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा और तुम्हें हलाक भी नहीं करूंगा, इमरान ने इसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। और अगर ना बताऊं तो साहिल ने हज़ियाने लहजे में कहा, तो फिर मैं तुम्हारी बोटियां उड़ा दूंगा। तुम्हारे जैसे सफाक दरिंदे से किसी किस्म की रियायत बरतने का आदी नहीं हूँ। तुम्हारी लॉन्च जजीरे पर ही मौजूद है, हम इसे ढूंढ लेंगे और यहाँ से निकल जाएंगे। ओ नहीं, मुझे हलाक मत करो, मैं बताता हूँ। मेरी स्पेशल लॉन्च वो जनूबी पहाड़ी के समंदर की तरफ झुकी हुई चट्टान के पीछे मौजूद है, साहिल ने कहा। ठीक है, हम तुम्हें साथ ले जाएंगे, तुम्हें रास्ता बताना होगा, इमरान ने कहा। तो साहिल ने इस बात में सर हिला दिया। फिर इसके कहने पर सफदर ने आगे बढ़कर इसे इसी हालत में उठा लिया और फिर वो वहां से निकलते चले गए। साहिल इन्हें रास्ता बताता रहा और वो इस तरफ बढ़ते चले गए। तनवीर और जूलिया नसरीन हसन को भी ले आए थे जो नीम बेहोशी की हालत में थी। तनवीर ने अपने कांधे पर डाला हुआ था। वो सब तेजी से आगे बढ़ते जा रहे थे। डी सेक्शन का इंचार्ज मिगरात भी यहाँ था। इसका क्या हुआ है? इमरान ने कैप्टन शकील से मुखातिब होकर पूछा। वो अपने साथियों के साथ ही मौजूद था। इसने भागने की कोशिश की थी लेकिन मैंने इसे ब्रश मारकर गिरा लिया था, कैप्टन शकील ने कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। थोड़ी ही देर बाद वो एक शानदार और इंतहाई कीमती लॉन्च के करीब पहुंच गए। फिर वो सब लॉन्च पर सवार हुए और वो लॉन्च तेजी से समंदर की तरफ दौड़ती चलेगी। काफी दूर पहुंचकर इमरान ने समंदर को लॉन्च रोकने का कहा तो इसने लॉन्च रोक ली। इमरान ने सबको अर्शे पर बुला लिया। इन्हें दूर शेलांग जजीरा दिखाई दे रहा था। क्या हुआ, तुमने लॉन्च क्यों रुकवाई है? जूलिया ने कहा। मैं चाहता हूँ तुम काउंट डाउन शुरू कर दो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। काउंट डाउन किस लिए? काउंट डाउन होते ही तनवीर मेरे हक से दस्तबरदार होने का ऐलान करेगा और सफदर साहब की मौजूदगी में खुतबा निकाह पड़ेगा और फिर इमरान ने कहा। तो वो सब हंस पड़े जबकि तनवीर और जूलिया का मुंह बन गया। तुम फिर अपनी बकवास पर उतर आए हो, जूलिया ने इसे तेज नजरों से घूरते हुए कहा। काउंट डाउन शुरू करो, जल्दी करो, इमरान ने इसकी बात का जवाब देने की बजाय तेज लहजे में कहा। तो जूलिया ने मुंह बनाते हुए काउंट डाउन शुरू कर दिया। फिर इसका जैसे ही काउंट डाउन मुकम्मल हुआ, इसी लम्हे उन्होंने दूर छलांग जजीरे की तरफ आग का तूफान सा बुलंद होते देखा और फिर यकलहा तेज और ना खत्म होने वाले जोरदार धमाकों का सिलसिला शुरू हो गया और उन्होंने छलांग जजीरे को तबाह होते देखा। ये अपने जजीरे पर मौजूद मिसाइल इस जजीरे पर टारगेट कर दिए तो टाइमिंग एडजस्ट कर आए थे, कैप्टन शकील ने कहा। हाँ, मैं इस जजीरे की तबाही और खास तौर पर साहिल जैसी जालिम और सफाक तंजीम का असल ठिकाना तबाह होते सबको दिखाना चाहता था, इमरान ने मुस्कुराते हुए साहिल से मुखातिब होकर कहा, जिसे तनवीर ने रेलिंग के साथ लगाकर खड़ा कर रखा था। इमरान की बात सुनकर साहिल की आंखें बुझ सी गईं। जजीरे पर मुसलसल धमाके हो रहे थे और आग के शोलों के साथ स्याह रंग का धुआं आसमान के ऊपर बुलंद होता दिखाई दे रहा था। अब कुछ ही देर में नेवी ने यहाँ पहुंच जाना है, इसलिए लॉन्च को फुल स्पीड से दौड़ाना शुरू कर दो, इमरान ने सफदर से मुखातिब होकर कहा। तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया, दोबारा इंजन रूम में चला गया। कुछ ही देर में लॉन्च हरकत में आई और फिर एक बार फिर समंदर के फ्रांस सीने पर दौड़नी शुरू हो गई। इमरान के कहने पर तनवीर बेहिस्सो हरकत साहिल को केबन में डाल आया। नसरीन हसन को वो पहले ही केबन में पहुंचा आए थे। इमरान रेलिंग के पास खड़ा था कि कुछ देर बाद तनवीर वहां भागता हुआ आ गया। क्या हुआ? इमरान ने इसे देखकर कहा। वो साहिल हलाक हो गया है, इसकी रीढ़ की हड्डी टूटी हुई थी और तुमने इसे इसका सारा जजीरा तबाह होते दिखा दिया था, जिससे वो इस कदर दिल बर्दाश्त हो गया कि इसके दिमाग की नस फाट गई। इसकी नाक और इसके कान से खून बह निकला है, तनवीर ने जवाब दिया। हंस कम जहां भाग चलो, मेरे साथ किया हुआ वादा पूरा हो गया। हमने उसे नहीं हलाक किया, वो अपनी मौत आप मार गया, इमरान ने कहा। इसकी लाश का क्या करना है? तनवीर ने कहा। उठाकर समंदर में फेंक दो, बेचारी मछलियों को भी खुराक मिल जाएगी, इमरान ने कहा। तो तनवीर ने इस बात में सर हिला दिया और केबन की तरफ चला गया।
تھوڑی دیر بعد وہ سائرل کی لاش کاندھوں پر ڈالے واپس آئے اور اس نے ریلنگ کے پاس آ کر لاش سمندر میں اچھال دی۔ اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات تھے۔ ویسے تمہارے ذہن کا بھی جواب نہیں، جس سائرل کو دنیا بھر کے لوگ تلاش نہ کر سکے، تم نے نہ صرف اسے تلاش کر لیا بلکہ اس کا اصل ٹھکانہ بھی ڈھونڈ لیا، جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس سے کچھ بھی نہیں چھپایا جا سکتا سوائے ایک چیز کے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو وہ سب چونک پڑے۔ کون سی چیز؟ جولیا نے چونک کر کہا۔ یہی کہ تنویر کے دل میں آہے تمہارے لیے ہے کیا؟ عمران نے کہا۔ تو وہ سب بے اختیار کلکلا کر ہنس پڑے جبکہ تنویر برے برے منہ بنانا شروع ہو گیا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔